متحدہ قومی موومنٹ پاکستان ذمہ داران کارکنان عید الاضحیٰ کی خوشیوں میں اپنے شہدا کی فیملی اور لاپتہ ساتھیوں کے گھر والوں کا خاص خیال رکھیں۔ انیس احمد قائم خانی، عید الاضحیٰ کا دن سنت ابراہیمی کی یاد تازہ کرتا ہے اور یہ پیغام دیتا ہے، ہماری تمام جد و جہد اللہ رب الکریم کے خوشنودی حاصل کرنے پر مبنی ہونی چاہیے۔ انقلابی جد و جہد کی کامیابی محنت اور قربانیوں پر منحصر ہے۔ حیدرآباد پر سازش کے تحت ایک قابض ٹولہ حکمرانی کر رہا ہے جو دیہی سندھ کو تباہ کرنے کے بعد اربن سندھ کو تباہ کرنا چاہتا ہے۔ عید الاضحیٰ کا دن ہمیں راہ خدا میں قربانی کا درس دیتا ہے، اور جو لوگ خلق خدا کی خدمت میں اپنی زندگی صرف کر رہے ہیں یہ اپنے قیمتی وقت کی قربانی ہے۔ متحدہ قومی موومنٹ پاکستان رابطہ کمیٹی کے ڈپٹی کنوینر انیس احمد قائم خانی، اراکین رابطہ کمیٹی سید سہیل مشہدی، سید وسیم حسین اور دلاور قریشی ایڈوکیٹ بھی اس موقع پر موجود تھے۔ عمدہ میں پکائیں اور جی بھر کے کھائیں۔